الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو كيف حالك تكون كيف تسير تكون كويس تري فاميلي تكون كويس ماترا فيري زمان سيتسير ده بابي يوتيوب قناة ميا كفيلو الحمد لله الحمد دوستو آج دي نئي كون بدر خوبصورة تور پیارا فيلو تر باستي كنا صبح صبح الحمد لله اوتھ کر رہے تے ساگ رات آخا کے بجے نا سویرے دور کو ویسی بجلی تاں سویر اٹھے میں پانی چھنے دا انتظام کروں کوئی تھا کھو گنو لیکن جتنا بھی اسا انتظام کیتے بجلی وال بھی نہیں گئی کل سارے کول گئی ہے لیکن لوڈی دا نا کھے اج بال سارے کول کو نہیں گئے الحمدللہ تا بڑا ہی خوبصورت اور پیار بلاگ تھی نا جڑے دوستو جے تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا پلیز کر کے میرے چینل کو سبسکرائب تاکہ میں مزید تو انجوائمنٹ کر رہا نہیں ویڈیو فل بات کر بڑا مزہ اون والا ہے سارا تو ماحول کے سو انشاءاللہ سب تو ویلے ویندے بیٹھ دے تے گوشت کھینا ہوندا باپ کزن دا مکان اتے بڑا تا پے ماشاءاللہ ڈبل سٹوری تھیندی پئی ہے فیصل ریاض ماشاءاللہ انہاں دی تو تصویر بھی نظر آندی پئی ہوسی میرے پیارے مساتن تے انہاں دا مکان بڑا پہ الحمدللہ او بھی تو کچھ وزٹ کروے سو انشاءاللہ پہلے گھندے گوشت کیونکہ بائک ابو جان نے چاہ گن نہ کرانی کچھ شیونگ میونگ تے او آون والے انشاءاللہ ویندے گوشت گھندے اون بعد تو کم کزن دے مکان دا وزٹ کروے نے میں تا دا ہر بائک کو دے رہے کیوں نہ تو کچھ جڑا نہ پہلے کزن دا مکان دا وزٹ کراؤں چا بات صحیح ہے اچھا جی بائک کو حالے دے رہی ابو جی حالے کونیا تو میں پہلے تو کچھ جڑا نہ کزن دے مکان دا وزٹ کروے نے انشاءاللہ پیارا جہا گھر یہ چار دیوار یہ کمرہ یہ کمرہ اچھا ڈبل تھی گئی ہوں تھی نہیں پی اچھا تو ٹھیک ہے میں تو اندر وزٹ کراواں چا اے دیکھو ماشاءاللہ دو گڈ رہنا بہترین اے وے میں استاد اوپر چڑھ کھڑا ہے ہاں اینڈ تے دے سن چاہیے نہ پاس پر تھی اے وی جی اللہ کو ڈر لگا تے میرا بدل ہے ساری لگا مدی لوڑ ہاں استاد رضوان اوتے آون ڈر لگا اوتے رہا اوتے رہا حال ہے پڑھانے والا اسوں ڈر لگا اسی جا دے سارے تو چپ اے جا کے چھوڑیے یہ بند تھی میں جا کر اچھا اچھا صحیح استاد تے ترا چار کھڑ لے آویں سن تھا بہترین اوتھا واش روم اوتھا واں اے ٹینکی پیچھے واش روم ہاں ٹینکی ہٹ ویسی ٹینکی اوتے کر رہے ہوندے تے ٹینکی پر لے چھکا اون دے اوتے کر رہے پڑے سے ڈھیر بڑا ویسی ہاں کملا او آل استاد ٹھیک ہو تو بھی ٹھیک ہے تین درو زبردست ماحول استاد را اللہ خیر کرے ماشاءاللہ زبردست ہے کیا بات ہے استاد میں کو بڑا بڑا پسند ہے استاد را تیرے فور ریڈ تھی میں جی پیر بھائی شو میں کو اسپیشلی فون کیتا فیصل آباد چو او کو دکھا یا سا کو جڑا نا ویڈیو دکھا سارے بھرا دا کیوں بڑا دا مکان میں کہ اے تو دیکھ انجی میں اندر باہر مارا ہے اندر باہر ہوں دکھایا دو گاڑ رہا بہترین کمرہ میں کہ ہاں ونڈو دکھائی میں شیشا لکسی وچ والیندا اٹھا تھی سی اے گارا بڑا پے تاکہ جڑا نا چھت ڈبل تھیندی پے نا میرے استاد تھی اے ہی ونڈو کیا بات ہے اینو جڑی ہوا لگدی پے نا اوئے ہوئے ہوئے بیجا تھی ونجنی ہے جڑے بڑا ویسے استاد میرے دا ایتھے بیٹھ پیو سی استاد میرا مزے کرے سی ہائے مزے مزے واہ میرا استاد واہ اللہ تیرے نصیب کرے خوش رہنا نہ لاوے ساری دعا ہے استاد آمین ایک اپنے ہاتھ نہ سجے سو انشاءاللہ ڈیکوریشن صاف کرنی ہے انشاءاللہ تو سب کھائے ان کمرے دے لوک ہن تو سب دیکھ جنو تے ایک ولاج دو میں دکھے سا انشاءاللہ کہ نہیں نا گئے عمر پورا نا دس نا محمد عمر ماشاءاللہ مستری زبردست بہترین کاریگری ہے نا تو یار تو بھی میرا دوست ہے این نال نہیں نا گئے بھائی دا عصمت اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ دوویں بہت بڑے کاریگر ہیں ماشاءاللہ دب دیتا میں استاد پریشان نہ تھی تو ماشاءاللہ وہ پرتا اس کے بارے میں ڈیزائن بڑا کھڑا نال میں نے مساج دی شاہ پہ پئی کون ہے پانی کیا بات ہے اچھا چلو والا کون ہے بڑا پیارا ڈیزائن جو پلسٹر تھی اسی والی کو دکھایا الحمدللہ ابو جی ہن گھر آ گئے تے بائک وی کھڑے ویندے پے ہن انشاءاللہ اڈے تے کیونکہ گوشت ختم تھی ویسے نا تے میں کہ گوشت کیندے الوں تو کو دکھائیں
الحمدللہ بائک تے وینے پاون گوشت گیندے ہیں کیونکہ اج گوشت چنگا اخرا جمعہ رات دی دیوار ہے گوشت گیندے والا انشاءاللہ تو گھر مل جائے گوشت دکھانے کے جائے ماشاءاللہ اچھا جی الحمدللہ اج گوشت اس گھنا میں اپ پہلی دفعہ گھنا تے میں امی جان کو پوچھتا بھئی کیسی میری جڑا نا چوئس ہے بھئی صحیح گھنا ہے یا غلط گھنا ہے ہاں امی جان چنگا ہے فرسٹ کلاس ہے ٹھیک ہے بہترین ہے ہے نا زیادہ میں ہدیاں نہیں کیتا زیادہ کولا ہی نہیں کیتا ٹھیک ہے مکس ہے ماشاءاللہ 2 کلو پورا ہے اور ان دا ریٹ سارے شہر دے وچ ماشاءاللہ 800 روپے ہے کیونکہ ہن چکن دا جڑا ریٹ سارے شہر اتھے اگر 680 روپے کلو تو اوتھے اکھڑے ہائی 100 روپے دی گل تے اس گلو سبڈا کیتے او کیونکہ ککڑ دا گوشت ہن زیادہ تر نقصان دے ڈاکٹر دے پن کرے نہ پے تے اس گلو ہن ہر مہینے اسا 2-3 کلو ایک ہن سو تے 2 کلو ہن سو چکن سارا الحمدللہ 5 کلو مہینے دا آرام نال لگ ویندا ہے تا تھوڑا جے کرے نے ریسٹ میں بعد انشاءاللہ تھانے کپڑے شپڑے چینج کر کے ول تو مل دے انشاءاللہ ناشتے دے الحمدللہ جی سارا ناشتہ آ گئے تاں سدھان ایسا کیونکہ بلا بجلی لگی گئی اس گلو اسا علماء بیٹھے ہیں تے کریں تے پہ ناشتہ الحمدللہ نال سادہ روٹی تے نال دیسی چکن ماشاءاللہ جڑے دوست کھانا ویلکم کریں نے الحمدللہ سا ریسٹ کر کے اٹھے ہیں بجلی اجر تے وی کون نہیں جو اسا تھاواں تے فریش تھیواں الحمدللہ علی ماروی میں سکول آئے کھڑے تے بڑے کھڑے الحمدللہ کیلے سیب دا مزے کا جوس جوس مودی پارن عامر بھائی بھی آئے بیٹھے ماشاء اللہ حال عامر بھائی کیسا آئی صحیح ہے چلو اللہ نصیب کرے حال یار میں کو تو لے پا دیا پی ہوئے اچھا تو الحمد للہ بجلی جا کون ہی جو سلے دھواں فریش دھواں تو پتہ نہیں کہڑے ویلے آسی تقریباً ٹائم مس وقت تھیندا پئے باہر والا تو جوس پینے دیکھو اگر بجلی آ گئی تو والا ان شاء اللہ تھانسوں میرے واسطے پیدا پئے علی مار بس شاباش میرا شیر اتنا دیکھ میرا شیر میرا گجر گجر والا ایویں آدھا نا شاباش میرے شیر جڑے دوست میل شیک پیونا ہے کیلے سیب دا ویلکم کریں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم یار مزہ آ گیا یار مزہ آ گیا مزہ مزہ آ گیا ਤੂੰ ਤਾਂ ਪਈ ਮੈਂ ਪੀ ਸਤੂ ਪੀ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਸਹੀ ਹੁਣ ਅਲੀ ਮਾ ਚਾਚਾ ਖੀਰ ਵਾਲਾ ਬੜ ਗਏ ਤਾਂ ਇਹ ਅਧਮੇ ਕੋ ਚਾਚਾ ਖੀਰ ਵਾਲਾ ਸੱਦੋ ਤੇ ਮੈਂ ਖੀਰ ਵੰਡੇ ਨਾ ਬੈਠਾ ਖੀਰ ਵੰਡੇ ਨਾ ਮੈਂ ਚਾਚਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਚਾਚੇ ਦਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਚਾਚਾ ਰਹੀਮਣ ਠੀਕ ਹੈ ਚਾਚਾ ਰਹੀਮਣ الحمدللہ الحمدللہ بجلی آئی ہے تو والا سا دھانتے ہیں دھان کے تھوڑا جی میں باہر نکلے تو ایک عتیق بھائی آئے کھڑے نا کے جا ڈلوں پٹھان کو لے پین بوٹ نویں سردی کا سیزن تے تو وال ان شاء اللہ دھانتے ہیں کپڑے شپڑے پا کے ہوں عتیق بھائی وہدے پے اتنا پٹھان کو بھی دے دیں بوٹ اگر کوئی پسند آن دین تو والا وہ ہی کھیل دیں شاید تو کوئی دکھیں دیں
अच्छा जी शाह पूटा निशाब तक पहुंच गए हैं। बहुत बात क्या ला लेता हूँ वो भी आते हैं क्या लेते हैं ये माशाल्लाह सब यहाँ दे जगह ना बेहतरीन है नकल बूट ਦੇਖਦੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਪਸੰਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਹਿ ਸਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਬ੍ਰਾਂਡ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕੰਟੇਨਰ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਅੱਛਾ ਜੀ ਹਾਲੇ ਨਵਾਂ ਮਾਲ ਇੱਥੇ ਪਾਉਣੀ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ ਬਲਾ ਵੱਲ ਸੋ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਕਿਉਂਕਿ ਨਵਾਂ ਮਾਲ ਉਹਦਾ ਨਾ ਸਾਲ ਪਾਉਣੀ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਮਾਲ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਇਆ ਪਿਆ ਅੱਛਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪਠਾਣ ਕੋਲ ਸਭ ਠੀਕ ਹੈ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੈ ਸ਼ੁਕਰ ਅੱਤੇ ਕਿ ਭਾਈ ਦਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਮਣੀਕਾਰਡ ਟੁੱਟਾ ਉਹਦਾ ਅਤੇ ਇਹ ਵਾਲਾ ਇੱਥੇ ਪਵੇਂਦੇ ਪਏ ਉਹ ਜੁੜਿਆ ਦਾ ਪਿਆ ਭਾਈ اهت يا خدايا امي قبولا التجا